الرحمن الرحیم عید مبالا کی خاص نماز۔ عید مبالا وہ عید ہے کہ جس دن پروردگار نے پیتن پاک کے مقابلے میں جو عیسائی آنا چاہتے تھے پروردگار نے ان کو اتنی عظیم فتح دی پیتن پاک ہستیوں کو، اللہ کے رسول ان ہستیوں کو لے کر گئے، قیامت تک پروردگار نے صادقین کا تعارف کرا دیا، اور جو ان کے مقابلے میں جہاں جس حالت میں بھی آئے اسے صادق نہیں کہنا، اسے صادق کاذب کہہ سکتے ہیں، صادق نہیں، اس لیے کہ صادقین کا تعارف تو اللہ کے رسول نے بتا دیا۔ لہذا اس دن شکرانے کے طور پر دو رکعت نماز پڑھیں، پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد آیت الکرسی حنفیہ خالدون تک، اور اس کے ساتھ آپ نے 10 مرتبہ سورہ قدر کو ملانا ہے، اور ساتھ ہی 10 مرتبہ سورہ توحید کو پہلی رکعت میں، اسی طرح دوسری رکعت میں بھی نیت یہ ہوگی کہ دو رکعت نماز پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں قربتاً اللہ، اور زوال کے قریب غسل کر کے جب یہ نماز پڑھتے ہیں تو پروردگار آپ کو 1 لاکھ حج 1 لاکھ عمرے کے برابر ثواب عطا کرتا ہے۔